बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले बात शुरू कर लेते हैं आज अलीमा खानम के बयान से। और अलीमा खानम ने ये लास्ट टाइम बयान दिया इमरान खान साहब के हवाले से और बड़ा जज्बाती बयान है उनका। लेकिन इमरान खान साहब का केस चल रहा है अदालत में। उस केस के हवाले से इमरान खान साहब की अपनी बहन से मुलाकात हुई अडियाला जेल के अंदर, और फिर इमरान खान साहब की बहनों ने और इमरान खान ने मिलकर ये फैसला किया कि आइंदा इमरान खान साहब का जो पैगाम है वो अलीमा खानम की बजाय दूसरी बहनें सुना दिया करें। ये खबर पहले भी बाहर आई थी, मेरे इमरान खान साहब की फैमिली ने इसके ऊपर रिएक्ट किया था। अब फाइनली जब इन्होंने जाके जेल के अंदर डिस्कशन की तो ये तय पा गया। इसकी वजह क्या है? इमरान खान साहब बड़ी तकलीफ में थे। उन्होंने कहा जी 2 साल से ज्यादा हो गया मुझे, मैं जेल के अंदर हूं। मैं जो बात कहना चाहता हूं मेरी पार्टी के अंदर कोई वो जुर्रत ही पैदा नहीं करता। मैं जो पैगाम देता हूं या बयानिया जो देता हूं उसका बोझ कोई उठा ही नहीं सकता। मैं जो बात बाहर पहुंचाना चाहता हूं जब वो कोई और नहीं कहता तो फिर मैंने अपनी बहनों के जरिए से आहिस्ता आहिस्ता इस बयानिए को बाहर पहुंचाया। और जो बात मैं कहना चाहता था अपने पैगाम के अंदर वो काफी अरसे से आहिस्ता आहिस्ता वो पैगाम दिया जो बाकी कोई इसका बोझ नहीं उठा सका। ये इमरान खान के अल्फाज हैं। उन्होंने कहा कि जब कोई बोझ नहीं उठा सका तो मैंने ये पैगाम अपनी बहन को दिया कि वो बाहर जाकर मीडिया को दे, और इसी वजह से मेरी बहन के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। इमरान खान ने यह भी कहा कि यह पार्टी 30 साल से है, आज तक मेरी बहनों की कोई दिलचस्पी पार्टी के अंदर नहीं थी और ना किसी ओहदे लेने और ना किसी फैसले में शरीक होने की उन्होंने कभी कोशिश की। तो इस किस्म की बात नहीं होनी चाहिए थी जो मेरी बहनों के बारे में की गई। यानी बहुत सारे लोग अब करते हैं ना, देखें शेर अफजल मरवत ने, गंडापुर ने और कुछ और लोग हैं। ये एक्चुअली गंडापुर की सारी पार्टी के करीबी लोग हैं। पहले गंडापुर शेर अफजल मरवत से बहुत नफरत करते थे, लेकिन अभी अगर आप देखें तो शेर अफजल मरवत और गंडापुर के बीच में से हवा भी नहीं गुजर सकती। बड़ी करीबी ताल्लुकात हैं, अल्लाह ताला ये दोस्ती सलामत रखे। अब उसमें जो है वो मरवत साहब हों या दीगर लोग हों या गंडापुर के नजदीक जो लोग भी हैं वो सारे इस वक्त अलीमा खानम के ऊपर कीचड़ उछालते हैं। तो इस पर इमरान खान साहब को तकलीफ हुई। उनकी बहनों ने कहा कि इमरान खान ही चेयरमैन है और पीटीआई इमरान खान की जमात है। यानी बहनें तो यही कहेंगे ना कि उसने इतनी मेहनत की, सारी जिंदगी हमारे भाई ने लगाई है, वो यहां तक लेकर आए एक पॉलिटिकल पार्टी को, अब उसको अलग तो नहीं कर सकते। अब ये बात क्यों करते हैं कि इमरान खान के बाद कौन होगा? हमारा असल फोकस इमरान खान की रिहाई है जो नाजायज कैद में है। हम सारा दिन लगाकर और मेहनत करके इसलिए नहीं आते, अपनी जान को भी खतरे में डालते हैं, बार बार गिरफ्तार करने की भी चीजें होती हैं कि इमरान खान सारी जिंदगी जेल में रहे या 10 साल तक जेल में रहे। ये बातें हमारे कानों में डाली जाती हैं कि अगले 10 साल इमरान खान कैद से बाहर नहीं निकलेंगे। इमरान खान चेयरमैन हैं और चेयरमैन रहेंगे, और इंशाअल्लाह ये भूल जाए हमारे मुखालिफिन कि इमरान खान अगले 10 साल कैद में रहेंगे, क्योंकि वो नाजायज कैद है। केसेस उनके खत्म हो गए हैं, लेकिन जब वो बंद हैं और आइसोलेशन में है। अच्छा, एक और बात उन्होंने बताई कि इमरान खान ने बताया कि मैं आसिम लॉ के सामने नहीं झुकूंगा। फिर उनकी फैमिली ने कहा जी हम भी नहीं झुकेंगे। फिर अलीमा खानम ने बताया कि मेरे ऊपर भी वारंट्स हैं और लेकिन हम इससे परेशान नहीं हैं। अगर वो गिरफ्तार कर भी लें तो हमें कोई परवाह नहीं है, क्योंकि हम पहले भी गिरफ्तार हो चुके हैं। इमरान खान ने कहा कि यह भी जाकर कह देना कि हम पूरी जिद्दोजहद करेंगे और जो भी हो जाए हम इमरान खान की रिहाई के लिए खड़े रहेंगे। वो हमारा इकलौता भाई है। ये कैसे हो सकता है कि हम उसकी जल्द रिहाई ना चाहें? हमें भी दुख होता है, लेकिन हमने कहा कि ये सब कुछ डिस्ट्रैक्शन है, ये तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है। लिहाजा तवज्जो हटाने की कोशिश से बचने के लिए अलीमा खानम ने कहा कि जी हमने अब फैसला किया है कि मेरी बाकी बहनें वो बाहर आके मीडिया से बातचीत किया करेंगी। फिर इमरान खान ने यह भी बताया कि अब उन्हें मुकम्मल कैद तन्हाई में डाल दिया जाएगा। ये इमरान खान साहब को पैगाम दे दिया गया है। देखिए, जो कुल मिला के बात सामने आ रही है वो ये है कि इमरान खान साहब के खिलाफ ये तोशाखाना 2 के अंदर अब फैसला सुनाया जाएगा। हालांकि कल के दिन में तोशाखाना 2 की बरीयत के हवाले से इमरान खान साहब का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस लगा हुआ, लेकिन वो नहीं होना, उन्हें इंसाफ नहीं मिलना मुश्किल है। अब उसमें फर्दर ये होगा, कोई ना कोई तरीका करके डिले कर दिया जाएगा और फिर एक लंबी डेट दे दी जाएगी और अगली डेट से पहले इमरान खान साहब को सजा सुना दी जाएगी। ये जब इमरान खान साहब को, और कई महीनों से केस पेंडिंग पड़ा हुआ है, जब इमरान खान साहब को सजा सुना दी जाएगी तो बाद में अलकादर यूनिवर्सिटी वाले केस में उनकी जमानत हो जाएगी। फिर इमरान खान साहब एक और मुकदमे में अंदर हो जाएंगे। और अब यह बताया जा रहा है कि इमरान खान साहब को यहां से जेल से मुंतकिल करके किसी और जगह पे ले जाया जाएगा
اور مکمل طور پہ آئسولیشن میں یا قید تنہائی میں عمران خان کو ڈال دیا جائے گا، کیونکہ پاکستان کے آرمی چیف بہت غصے میں، وہ پسند نہیں کرتے عمران خان صاحب کو. یہ بات تو سب جانتے ہیں کہ آرمی چیف عاصم منیر کا بس نہیں چل رہا کہ وہ کس طریقے سے عمران خان سے بدلہ لیں. اور عمران خان صاحب جو بھی بات کرتے ہیں کھل کر دیکھیں، کوئی بھی کبھی کسی آرمی چیف کے خلاف بول نہیں پایا پاکستان میں، کبھی بات کر ہی نہیں پایا. یہ بہت طاقتور لوگ ہوتے ہیں، یہ پوری فوج ان کے ساتھ ہوتی ہے، ہتھیار ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، ایجنسیاں کنٹرول کرتے ہیں، تو پورے نظام کو یہ قابو کرتے ہیں، سیاستدانوں کو بھی، عدالت کو بھی. تو آرمی چیف کے خلاف بولنا پاکستان کے اندر یا پاکستان جیسے ملک کے اندر ناممکن ہوتا ہے. اب عمران خان نے یہ کام کیا ہے تو آرمی چیف کو غصہ تو آئے گا، اور وہ بدلہ بھی لیں گے، اور وہ بدلہ آپ کو بار بار دکھائی بھی دیتا ہے. بہرحال یہ عمران خان صاحب نے بتایا کہ مجھے آئسولیٹ کر دیا جائے گا. باقی جو عمران خان صاحب کا ڈیٹیل پیغام ہے وہ ان کے سوشل میڈیا کی جانب سے جاری کیا جائے گا. جب وہ پیغام آتا ہے تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. ایک اور بڑی خبر ہے، ابھی بھی ہم سارے صحافی کیا کر رہے ہیں، جو ظلم کر رہا ہے، جبر کر رہا ہے، فستائیت کر رہا ہے، مار رہا ہے سب کو، اس کو برا نہیں کہتے. جسے مار پڑ رہی ہے اسے ہم کہتے ہیں کہ تم صلح کر لو. جو کمزور ہے، جس کو مار پڑ رہی ہے، جس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یعنی یہی نواز شریف کو بھی مشورے دیے گئے، یہی مشورے زرداری کو دیے گئے، یہی مشورے بے نظیر کو اور ذوالفقار دی بھٹو کو بھی دیے گئے. تمام فاطمہ جناح کو بھی ایسے مشورے دینے والے لوگ ہوں گے. آج عمران خان کو بھی وہی مشورے دے رہے ہیں. بھئی کوئی تو کھڑا ہو جائے اس ظلم کے ساتھ، اس جبر کے سامنے. اور ہر جگہ پہ ایسے لوگ ہونے چاہیے جو ظلم اور جبر کا سامنا کریں اور ان کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو جائیں. جیسے میں بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں، شاعروں کے اندر ایک شاعر ہے احمد فرحاد، وہ ڈٹ کر کھڑا ہو گیا. انہوں نے کہا میں ہار نہیں مانتا، میں تم سے معافی نہیں مانگوں گا، میں تمہارے سامنے نہیں جھکوں گا، میرے گھٹنے زمین پر نہیں لگیں گے. کھڑا ہو گیا، ڈٹ گیا، شیر کا بچہ. آپ اس کو ملیں، آپ کو لگتا ہے کہ بالکل معصوم آدمی ہے، عام آدمی ہے، بڑے نرم دل والا، لیکن کیسا اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر جگرا رکھا. تو عمران خان سارے نہیں بن سکتے. وہ ڈٹ گیا اس نظام کے سامنے اور اس نے ثابت کیا کہ وہ پاکستان کا سب سے ریلیونٹ آدمی ہے. ناظرین، پنجاب میں جو جبر اور فستائیت ہے اس کے باوجود پنجاب نے جو ہے وہ کمال قسم کی مزاحمت کی ہے. عالیہ حمزہ جو چھوٹے چھوٹے پروگرامز کر رہی تھی، مختلف جگہوں پہ جا کر اپنے بندے پاکستان تحریک انصاف کے ان کو موٹیویٹ کر رہی تھی اور نئے عہدیدار آ رہے تھے، اس کا امپیکٹ نظر آیا. ہم نے دیہاتوں کی سطح میں دیکھا، بڑی بڑی ریلیاں نکلی. یعنی شہروں سے زیادہ دیہاتوں میں بڑا کام ہوا ہے پنجاب کے اندر. بہت سارے لوگوں نے بہت سارے علاقوں میں، یعنی اگر آپ گنتی کریں تو سینکڑوں جگہ پہ پنجاب میں بڑا شاندار احتجاج کیا پاکستان تحریک انصاف نے. بے شمار گرفتاریاں ہوئی، پولیس والوں نے گاڑیاں توڑی، خواتین کو گرفتار کیا، خواتین کو گھسیٹنے کی اور گرفتار کرنے کی جو ویڈیوز ہیں، پھر آئی جی کہتا ہے ہمیں گالیاں نہ دو. بھئی خواتین کو سڑکوں پہ گھسیٹ رہے ہیں، گرفتار کر رہے ہیں مرد حضرات، اور ان کے ساتھ زبردستی کر رہے ہیں. بچوں کو اور عورتوں کو مارا جا رہا ہے. پچھلے کئی دن سے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کر رہے ہیں. جب یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے تو لوگ پھر پولیس کو کیا کریں گے؟ دعائیں تو نہیں دیں گے، بد دعائیں ہی دیں گے نا. تو وہ بد دعائیں دے رہے ہیں پولیس کو، اور یہ لگنی ہے پولیس کو جو حرکتیں وہ لوگوں کی ماؤں بہنوں کے ساتھ کر رہے ہیں. بہرحال پنجاب نے ثابت کیا کہ کمال ریزیلینس ہے پاکستان تحریک انصاف میں یا پاکستان کی عوام میں جو عمران خان کو اس وقت سپورٹ کر رہی ہے. اس کیس کے حوالے سے عمران خان صاحب کی اپنی بہن سے ملاقات ہوئی اڈیالہ جیل کے اندر، اور پھر عمران خان صاحب کی بہنوں نے اور عمران خان نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ آئندہ عمران خان صاحب کا جو پیغام ہے وہ علیمہ خانم کی بجائے دوسری بہنیں سنا دیا کریں. یہ خبر پہلے بھی باہر آئی تھی، میرے عمران خان صاحب کی فیملی نے اس کے اوپر ریئیکٹ کیا تھا. اب فائنلی جب انہوں نے جا کے جیل کے اندر ڈسکشن کی تو یہ طے پا گیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ عمران خان صاحب بڑی تکلیف میں تھے. انہوں نے کہا جی 2 سال سے زیادہ ہو گیا مجھے، میں جیل کے اندر ہوں، میں جو بات کہنا چاہتا ہوں میری پارٹی کے اندر کوئی وہ جرات ہی پیدا نہیں کرتا، میں جو پیغام دیتا ہوں یا بیانیہ جو دیتا ہوں اس کا بوجھ کوئی اٹھا ہی نہیں سکتا، میں جو بات باہر پہنچانا چاہتا ہوں جب وہ کوئی اور نہیں کہتا تو پھر میں نے اپنی بہنوں کے ذریعے سے آہستہ آہستہ اس بیانیے کو باہر پہنچایا، اور جو بات میں کہنا چاہتا تھا اپنے پیغام کے اندر وہ کافی عرصے سے آہستہ آہستہ وہ پیغام دیا جو باقی کوئی اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکا. یہ عمران خان کے الفاظ ہیں. انہوں نے کہا کہ جب کوئی بوجھ نہیں اٹھا سکا تو میں نے یہ پیغام اپنی بہن کو دیا کہ وہ باہر جا کر میڈیا کو دے، اور اسی وجہ سے میری بہن کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے. عمران خان نے یہ بھی کہا کہ یہ پارٹی 30 سال سے ہے، آج تک میری بہنوں کی کوئی دلچسپی پارٹی کے اندر نہیں تھی، اور نہ کسی عہدے لینے اور نہ کسی فیصلے میں شریک ہونے کی انہوں نے کبھی کوشش کی. تو اس قسم کی بات نہیں ہونی چاہیے تھی جو میری بہنوں کے بارے میں کی گئی. یعنی بہت سارے لوگ اب کرتے ہیں نا، دیکھیں شیر افضل مروت نے، گنڈا پور نے، اور کچھ اور لوگ ہیں. یہ ایکچولی گنڈا پور
کی ساری پارٹی کے قریبی لوگ ہیں. پہلے گنڈا پور شیر افضل